अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर गरम है के साथ मैं हूँ मारिया जद्दून। हमारे साथ मौजूद हैं तशामुल हक साहब। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में कराची के इशू पर बात करेंगे और उसके लिए हमें ज्वाइन करेंगे फ़हीम ज़मान साहब, एक्स एडमिनिस्ट्रेटर कराची हैं। नाज़रीन, आज हमने देखा कि एक बार फिर से हलचल चली है और कुछ दिनों पहले जो सिचुएशन थी, हुकूमत नवाज शरीफ साहब को लंदन से पाकिस्तान वापस लाने के लिए बहुत मुतहर्रिक नजर आई, जिस पर नून लीग ने भी अपने आप को बहुत डिफेंड किया। आज हमने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की हाजिरी की इस्तिस्ना से मुतालिक जो केस की समाअत की और उन्होंने उस दरख्वास्त को मुस्तरद भी कर दिया और 10 सितंबर को उनको तलब किया है। और साथ ही साथ यहाँ पर एक मेन जो डेवलपमेंट थी वो ये थी कि हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को सरेंडर करने का हुक्म भी दिया है। अगर तो वो 10 तारीख को पेश नहीं होते हैं तो आगे क्या होगा। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मरियम नवाज भी पेश हुई हैं और उन्होंने वहां पर जब मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि अभी उनका इलाज चल रहा है और उन्होंने ये भी कहा है कि मैं नवाज शरीफ साहब से कहूँगी कि जब तक उनका इलाज कंप्लीट नहीं होता वापस ना आए। अगर तो नवाज शरीफ साहब वापस नहीं आते तो नून लीग की सियासत क्या रुख इख्तियार कर सकेगी। इसी में एक और डेवलपमेंट फिर ये भी होगी कि एपीसी का क्या बनेगा, एपीसी हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। आज मरियम नवाज साहब ने कहा तो है कि एपीसी होगी, लेकिन किस तरह से मुमकिन होगी। अब इसमें अगर हम फैजुल हसन चौहान साहब की बात पर गौर करें, वो ये कह रहे थे कि अगर तो नवाज शरीफ साहब वापस नहीं आते तो शहबाज शरीफ साहब का पत्ता कट जाएगा। तो क्या आगे आने वाले दिनों में हम ये देख रहे हैं कि अगर नवाज शरीफ साहब पेश नहीं हुए हैं तो शहबाज शरीफ साहब का पत्ता कट सकता है। इसके साथ साथ हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में कराची के इशू पर भी बात करेंगे, लेकिन पहले इस पर हम बात कर लेते हैं। तो शाम साहब, आपको क्या लग रहा है कि आने वाले दिनों में अगर नवाज शरीफ साहब पेश नहीं होते हैं तो नून लीग क्या स्टांस लेगी, फिर कहाँ जाएगी? देखिए मारिया, इसमें कोई शक नहीं है कि पिछले चंद हफ्तों से पाकिस्तानी सियासत बड़े वाज़ेह तौर पे PMLN के गिर्द और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहबा के गिर्द घूम रही थी। और यूँ लग रहा था कि एक मरतबा फिर जिस तरीके से PMLN खामोश बैठी थी एक अरसे से, वो अपना बड़ा सियासी रोल प्ले करने के मूड में नहीं थी, डील और ढील की बातें हो रही थी, लगता था उस सिंड्रोम से बाहर निकल आए हैं और वो अब एक हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए तैयार हैं, इंडिविजुअली भी यानी पार्टी के तौर पर भी और कलेक्टिवली भी APC में, जिनका बहुत चर्चा हो रहा है फजल रहमान के साथ मिल के। अब अहम सवाल यह है कि ये जो हम देख रहे हैं कि सियासत में हलचल आप 2-3 हफ्तों से देख रही थी, आज उसमें टीप का बंद जो बांध दिया ना, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बांध दिया। जिस तरीके से बड़े वाज़ेह तौर पे कहा है कि जी इस महीने की 10 तारीख को अपने आप को सरेंडर करें, अदरवाइज़ आपके लिए मुश्किलात होंगी, जिसको इंटरप्रेट लोग कर रहे हैं कि जी मफरूर डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। उसके बड़े सीरियस कॉन्सिक्वेंसेज हैं। वो अगर नहीं आते तो क्या होगा, आते हैं तो क्या होगा। पहली तो बात है फौरी तौर पे, जो मेरा ख्याल है तारिक फजल चौधरी साहब से भी हम पूछेंगे, शहबाज शरीफ साहब के लिए बहुत मुश्किलात हैं। शहबाज शरीफ साहब उनके गारंटर थे, गारंटर हैं, और अदालतों ने उनकी गारंटी जो है ना उनको लिया हुआ था। और फिर जिस तरीके से तवातर के साथ आप पार्लियामेंट के बयानात उठा के देख लें, चाहे उसमें ख्वाजा आसिफ साहब हैं, चाहे उसमें शायद खाकान अब्बासी हैं, सुने इनके बयानात जो है ना वो एक बड़ा वाज़ेह तौर पे एक सबूत पेश करती है कि जी नवाज शरीफ साहब डेफिनेटली आएंगे, कोई वजह ही नहीं आए। मरियम नवाज भी कहती रही, आज भी कह रही है नवाज शरीफ साहब आने की बेचैन है। अब देखें अब जो सूरत हाल लग रही है, अब इसमें बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब शायद वापस नहीं आएंगे। एक तो बीमारी है, हम बीमारी के बारे में हम क़यास सराई में नहीं पढ़ते, बहरहाल बीमार हैं, कितने ज़्यादा हैं कितने नहीं, इस पर बहस हो सकती है। वापस आने पे क्या इश्यूज़ हैं, ये भी एक मसाइल अपनी जगह हैं। अब जिस तरीके से जितना अरसा उन्होंने जेल में काटा यहाँ पे, तो बड़ी मुश्किल में थे, इसमें कोई शक नहीं है। सुने नहीं देखे ना, मुश्किल में थे, रिपोर्ट्स आ नहीं रही थी। अब जिस तरह अब तवातर के साथ PTI कहती है कि जी हाई कमीशन लंदन में इन्होंने अपनी 15 दिन बाद रिपोर्ट देनी थी, वो नहीं दी, लेकिन PTI की गवर्नमेंट खामोश बैठी थी 8-9 महीने, डील और ढील थी। देखें उन्होंने कोई, जिस दिन से नवाज शरीफ साहब का बयान आया, फजल रहमान से गुफ्तगू, APC, मरियम साहबा, और फिर मरियम साहबा की पेशी होती है, ठीक है ना, उसके बाद से आपने देखा कि उन्होंने, लगता है जिस तरीके से नवाज शरीफ साहब ने खुद कहा कि मैं पार्टी के मामला देखूंगा, सियासत में मुतहरिक हो गए थे। उसके बाद से हुकूमत के, जिसको कहना चाहिए भी, एक पैनिक क्रिएट हुआ। हुकूमत के ऐवानों में भी ये बात हुई कि भी ये क्या बात है, ये तो इलाज के लिए गए थे, वहाँ बैठ के सियासत करेंगे। तो आपने देखा बड़ी शिद्दत के बयानात आए वहाँ पे।
اب کانسیکوینسز کیا ہیں؟ دو چیزیں ہیں، پھر ہم چلتے ہیں طارق صاحب کی بات کریں گے۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کے لیے مشکلات ہوں گی، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر نواز شریف صاحب نہیں آئیں گے تو ان کے لیے مشکلات نہیں ہوگی۔ یہ جو بات ہو رہی ہے کہ جی ڈسکوالیفیکیشن بھی ہو سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ لیں خدا نہ خواستہ یہاں تک بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ جی شاید ان کو ان کی جگہ جیل بھیج دیا جائے گا، اس طرح کی صورتحال بھی ہے۔ ہر دو صورت میں پی ایم ایل این کے لیے مشکلات ہیں۔ سیاسی طور پہ متحرک ہونا اور چیز ہے، اور عدالتیں کا سامنا کرنا، اور پھر اس حوالے سے جو ویک پوائنٹس ہیں۔ لیکن تھوڑی دیر آج کے دن سے پہلے میں کہوں گا کہ سیاسی طور پہ بہت پولیٹیکل مائلیج ملا انہیں، لیکن آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے بڑے واضح احکامات کے بعد نہ وہ میں سمجھتا ہوں کہ گین پی ایم ایل این کی قیادت کی کورٹ میں چلی گئی ہے، وہاں پہ پیش ہونا پڑے گا، اور وہاں پہ آپ سیاسی توجیہات نہیں پیش کر سکتے۔ وہاں پہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے آپ نے مجھے کہا تو میں آپ کو یہ کہوں گا۔ وہاں پہ تو بڑا دو چار والی بات ہے، سیدھی کہ آپ نے آنا تھا، آپ نہیں آئے، آپ نے رپورٹس بھجوانی تھی، آپ نے بھجوائے، پنجاب گورنمنٹ کے ساتھ جو آپ کے اختلافات اپنی جگہ۔ تو میرا خیال ہے پی ایم ایل این کے لیے ہر دو صورتیں میں مشکل دیکھ رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، ہمیں اس وقت ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب نے جوائن کر لیا۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کو بھی ٹائم دیا ہے۔ کیا لگ رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ تو یہ کہہ رہی ہے کہ نواز شریف صاحب سرنڈر کریں، کیا اب نواز شریف صاحب واپس آئیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے بہت شکریہ آج پروگرام میں دعوت دینے کا۔ دیکھیے آج جو پیشی ہوئی ہے مریم نواز شریف صاحبہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوئی ہیں، اور کورٹ نے جو سوال کیا ہے، بڑی واضح سی بات ہے کہ انہی عدالتوں سے مریم نواز شریف صاحب کو ضمانت ملی تھی، اور اس بنیاد پہ ملی تھی کہ ان کی جو صحت ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، اور انہیں علاج معالجے کے لیے انہی ڈاکٹر سے رابطہ کرنے کی ضرورت ہے جنہوں نے اس سے پہلے ان کی سرجریز بھی کی ہیں، اور تمام میڈیکل پروسیجرز جو ہو چکے ہیں وہ ڈاکٹرز نے کیے تھے۔ اور یہاں پہ جو مختصر عرض کر رہا ہوں، میں لمبا اس کو نہیں وہ کروں گا، کہ جو میڈیکل بورڈز یہاں پہ بنائے گئے جنہوں نے ان کا معائنہ کیا، ان سب نے متفقہ طور پہ یہ کہا کہ وہ شدید علیل ہے۔ اب اس کے بعد جب ضمانت ہوتی ہے تو اس کی سب کنڈیشن یہ تھی کہ مریم نواز شریف صاحب اپنی جو وہاں پہ علاج معالجہ ان کا چل رہا ہے، اس کی جو رپورٹس ہیں وہ متواتر پاکستان ایمبیسی جو لنڈن میں ہے اس کے تھرو گورنمنٹ آف پاکستان کو بھیجیں گے، وہ متواتر بھیجی جا رہی ہیں۔ جی، اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے 4-5 مہینے جو پوری دنیا میں ایک لاک ڈاؤن رہا ہے، اس سے جو میڈیکل پروسیجرز مریم نواز شریف صاحب کے ہونے تھے وہ تاخیر کا شکار ہوئے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے، ساری کی ساری دنیا جو ہے وہ اس وبا کا شکار رہی ہے۔ اسپتال بند رہے ہیں، دکانیں بند رہی ہیں، شاپنگ مالز بند رہے ہیں۔ تو اب بھی جو ان کی رپورٹس ہیں وہ یقیناً بھیجی گئی ہیں، مزید بھی اگر چاہیے ہوں گی تو ضرور بھیجی جائیں گی، لیکن یہ فیصلہ بہرحال مریم نواز شریف صاحب کی صحت کے حوالے سے ان کے جو وہاں پہ ڈاکٹرز ہیں وہی کر سکتے ہیں کہ کیا اس وقت وہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ ٹریول کریں، واپس آئیں یا نہیں۔ یہ فیصلہ تو ان کی صحت کے حوالے سے ڈاکٹرز کا ہوگا۔ اب ظاہر ہے ایک ٹیکنیکل صورتحال جو ایک قانونی صورتحال ہے وہ بھی درپیش ہے، اس کا فیصلہ ان کی جو لیگل ٹیم ہے وہ بیٹھ کے کرے گی کہ ان دونوں کیفیت جو ہے ان کو سامنے رکھ کے کون سا راستہ اپنانا ہے۔ اور آخری بات میں یہ عرض کروں گا جی کہ مریم نواز شریف صاحب اس وقت بھی اپنی بیٹی مریم نواز کے ساتھ پاکستان واپس آئے تھے جس وقت انہیں پاکستان کی عدالت سے سزا سنائی جا چکی تھی، یعنی وہ یہاں پہ اپنے گھر جانے کے لیے نہیں بلکہ جیل جانے کے لیے آئے تھے۔ ان عدالتوں کا مریم نواز شریف صاحب کو اتنا احترام ہے، اور ان عدالتوں کے سامنے ہمیشہ انہوں نے سرنڈر کیا، عدالتوں کے احکامات کو مانا۔ آج بھی عدالتوں کے فیصلوں کو ہم مانیں گے اور انشاءاللہ اسی کے مطابق چلیں گے، لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ میاں صاحب کی صحت جو ہے یقیناً وہ سپریم ہے، اور میرا خیال ہے کہ پاکستان کے عدالتیں بھی اس بات کا خیال کریں گی کہ مریم نواز شریف صاحب کی جو صحت ہے اس کے بارے میں جب تک تسلی نہیں ہو جاتی انہیں واپس نہ بلایا جائے۔ ڈاکٹر طارق صاحب، یہاں پہ ایک سوال اٹھتا ہے جو میں نہیں سوال کر رہا، بہت سارے لوگ سوال کر رہے ہیں، ہر کوارٹر میں سوال پوچھا جا رہا ہے، اور میرا خیال ہے آپ خود بھی ڈاکٹر ہیں، ماشاءاللہ بڑے سمجھدار بندے بھی ہیں، سیاسی طور پہ بھی، اپنے پروفیشن کے اعتبار سے بھی۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ لنڈن ہو، امریکہ ہو، کوئی بھی جگہ ہو، جو سیریس نوعیت کے پیشنٹ ہوتے ہیں، لائف اینڈ ڈیتھ کا سوال ہوتا ہے، چاہے زلزلہ آیا ہو، چاہے کووڈ ہو، کچھ بھی ہو، یہ نہیں ہو سکتا۔ یہاں پہ تو صورتحال یہ تھی نا کہ جی بھی خدا نہ خواستہ اگلے دن پتہ نہیں کیا ہونے جا رہا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں 8-9 مہینے ہو گئے ان کا علاج سرے سے شروع نہیں ہو پایا۔ بیچ میں یہ بات آئی تھی کہ ٹیکسس بھی جا سکتے ہیں آپریشن کے لیے۔ تو دو لوگ سوال پوچھ رہے ہیں کہ اگر ان کی بیماری اتنی سیریس تھی اور سیریس ہے تو کیا وجہ ہے کہ وہاں پہ ان کو ڈاکٹر نے نہیں کہا کہ آپ علاج کے لیے جائیں؟ جی ڈاکٹر صاحب۔ دیکھیے جی، آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اس سلسلے میں یہ صرف کوئی پولیٹیکل طریقے سے اس کا جواب نہیں دیا جا سکتا۔ میں چونکہ میڈیکل کے شعبے سے وابستہ ہوں تو میں مختصر آپ کو عرض کر دیتا ہوں کہ مریم نواز شریف صاحب کی
کوئی ایسی ایمرجنسی سرجری نہیں تھی کہ جو رات یا دن میں کرنی تھی. میاں نواز شریف صاحب کو 3-4 امراض لاحق ہیں جن میں ظاہر ہے ان کا 2 دفعہ ہارٹ کی سرجری ہو چکی ہے. لیکن طارق صاحب معذرت کے ساتھ یہاں تو آپ کی انٹائر پارٹی یہ کہہ رہی تھی کہ جی ایمرجنسی ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے, اگر 2 دن بھی ڈیلے ہوا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. شام صاحب میں عرض کر دیتا ہوں, جی میں جواب مکمل ہوگا تو آپ کے سوال کا جواب جو ہے وہ صحیح طور پہ آ جائے گا. اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب کو شوگر کی بیماری جو ہے وہ لاحق ہے, بلڈ پریشر ہے, گردوں کی بیماری ان کو ہے, اور ہارٹ کی بیماری ان کی خاصی پیچیدہ ہے. یہاں پہ کسی ڈاکٹر نے بھی ان کو آپریٹ کرنا یا کسی طرح کا کوئی پروسیجر کرنے سے اکثر انکار کر دیا تھا. دوسری بات جو یہاں پہ جو صورتحال ایمرجنسی کی بنی تھی وہ یہ تھی کہ ان کے پلیٹلیٹس میں شدید کمی جو ہے وہ واقع ہوئی تھی, اور وہ رپورٹس دوبارہ میں یہ کہوں گا ایٹ دی کاسٹ آف ریپیٹیشن کے وہ میڈیکل بورڈز حکومت کے بنائے گئے تھے, اور آج بھی وہ ڈاکٹرز اپنی رائے پہ قائم ہیں کہ وہ ایک جان لیوا صورتحال تھی جو الحمدللہ وہاں جا کے علاج کے بعد کافی بہتر ہوئی ہے ان کی. اب ان کے جو باقی جو ان کی پروسیجر ہونے ہیں, ہارٹ کا پروسیجر 2 دفعہ ہو چکا ہے, 1 دفعہ پھر ہونا ہے, وہ بہرحال ایسی کیفیت نہیں ہے کہ وہ چند گھنٹوں میں یا چند 2-4 دنوں میں ہونا بہت ضروری ہے. وہ ایک الیکٹیو سرجری ہے, وہ ایمرجنسی سرجری نہیں ہے, لیکن اس کے بغیر ان کا واپس پاکستان آنا اور یہاں کے دوبارہ کسی ایمرجنسی صورتحال کا شکار ہو جانا وہ بہت خطرناک ہو سکتا ہے. اس کا فیصلہ جیسے میں نے خود کہا کہ اس کا فیصلہ ان کے معالجین کریں گے, ان کے ڈاکٹرز کریں گے جو لندن میں ان کے جو علاج ان کا کر رہے ہیں. اور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے, میاں نواز شریف صاحب کا یہ ملک ہے, ان کا وطن ہے, یہاں انہوں نے آنا ہے. اور جب وہ پاکستان سے گئے تھے آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت بھی وہ خود چل کے گئے تھے. آج بھی اگر ان کی کوئی چہل قدمی کرتے ہوئے کوئی تصویر آ جاتی ہے تو یہاں ایک قیامت آ جاتی ہے. اب یہ صورتحال جو ہے وہ تو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ علاج کب شروع ہوگا, علاج کیا جب تک کرونا نیست و نابود نہیں ہو جائے گا تب تک علاج شروع نہیں ہوگا پھر؟ نہیں, علاج وہ کروا رہے ہیں, علاج ان کا ہو رہا ہے, لیکن میں نے تو پھر رپورٹس مانگ رہی ہے گورنمنٹ. بار بار میں نے عرض کیا ہے کہ جو ان کے پروسیجرز کے حوالے سے ڈاکٹرز نے طے کرنا ہے کہ کب کریں گے, ہفتے میں کرتے ہیں, 15 دن میں کرتے ہیں. اس سے پہلے ڈیٹس رکھی جا چکی تھی, پھر کورونا کی وجہ سے ڈاکٹرز نے کہا کہ ابھی ہم نہیں کر سکتے. تو باقی انشاءاللہ یہ کہنا کہ نواز شریف سے واپس نہیں آئیں گے, جب وہ جیل جانے کے لیے آ سکتے ہیں تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس وقت لوگوں کو کیوں یہ خدشات ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب نہیں آئیں گے. دوسری بات یہ ہے جی کہ جو حکومت جو ہے وہ اس وقت بہت زیادہ اس سلسلے میں بےتاب ہے کہ جناب میاں نواز شریف صاحب پہ مقدمات ہیں اور وہ واپس آئے. یقیناً آئیں گے, آنا چاہیے, بالکل آنا چاہیے, کیوں نہیں آنا چاہیے, آئیں گے. لیکن احتشام صاحب ٹھیک ہے, آپ بھی کہہ رہے ہیں آنا چاہیے, آپ بھی کہہ رہے ہیں آنا چاہیے, عوام ٹھیک ہے, آپ بھی کہہ رہے ہیں آنا چاہیے, عوام بھی کہہ رہی ہے آنا چاہیے, حکومت خود یہ کہہ رہی ہے آنا چاہیے. لیکن مریم صاحب آج یہ کہہ رہی ہیں کہ میں ان سے کہوں گی کہ جب تک ان کا علاج نہیں ہوتا, وہ کمپلیٹ ٹھیک نہیں ہوتے, وہ نہ آئیں. لیکن جی وہ صاحبزادی ہے ان کو پورا حق پہنچتا ہے. ایک باپ کی صحت کے بارے میں وہ جتنی یقیناً وہ پریشان ہو سکتی ہیں, جتنی کنسرن وہ ہو سکتی ہیں, شاید آپ اور میں نہیں ہو سکتے. لیکن بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب ایک عام آدمی نہیں ہے, وہ ایک رہبر ہیں, ایک بڑی پارٹی کے سربراہ ہیں. ٹھیک ہے, پارلیمانی سیاست سے وہ آؤٹ ہو گئے ہیں, لیکن آج بھی لوگ ان کی طرف دیکھتے ہیں. ان کی پارٹی کا پورا سٹرکچر انہی کی قیادت پہ کھڑا ہے. شہباز شریف صاحب بھلے بڑے اچھے ایڈمنسٹریٹر ہوں گے, لیکن ووٹ بینک تو ان کا نہیں ہے. شہباز شریف صاحب کسی ایک جلسے میں میرا نہیں خیال کسی ایم این اے کو جتوا سکتے ہیں. لیکن شہباز شریف صاحب کی مشکلات اپنی ہے نہ آنے کی صورت میں. اصل بات یہ ہے جو پوچھنے والی ہے, جو میں ایک کمنٹ کرتا ہوں, پھر اس کے بعد ہم ڈاکٹر صاحب سے بھی پوچھتے ہیں, یہ ساری صورتحال کیوں خراب ہوئی؟ 8-9 مہینے کی خاموشی آپ نے دیکھا کہ کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا. لوگ ذہنی طور پہ اس چیز کو اپنا چکے تھے. لوگ اس چیز پہ خاص طور پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری جتنے بھی دیکھ لیں پولیٹیکل ایلیٹ ہے, ہمارے جتنے بھی آفیشیل ان آفیشیل کوارٹرز ہیں, ان میں سارے ادارے بھی شامل آتے ہیں, وہ بھی خاموش تھے, چپ تھے. کوئی اس پہ ریئیکشن, کوئی ایکشن نہیں ہو رہا تھا کہ نواز شریف صاحب گئے ہوئے ہیں, علاج نہیں بھی ہو رہا. 2 ایک تصویریں آئیں, تصویریں آنے پہ مجھے ذاتی طور پہ میں اس چیز کے حق میں نہیں ہوں کہ بھئی بیمار ہیں تو کیا چہل قدمی نہیں کر سکتے, اپنے عزیزوں کے ساتھ بیٹھ کے چائے نہیں پی سکتے؟ مطلب اس بات پہ اگر کوئی بندہ اعتراض کرے, بہتر ہے نا اگر چائے پی رہے ہیں. دیکھیں نا, بات ہے کہ چلنا پھرنا تو وہ کتنا بھی مریض ہو اس کو تو چلنے کی, خاص طور پہ ہارٹ پیشنٹ کو تو کہا جاتا ہے کہ آپ واک ضرور کریں گے, ٹھیک ہے. لیکن یہ ایسی بات نہیں ہے ہماری ہے کہ اس کے اوپر بھی آپ سیاست کریں, ٹھیک. لیکن سوال ڈاکٹر صاحب بڑا اور ہے. سوال یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے بارے میں جو سب کچھ ہو رہا ہے, اب آپ آ جائیں سیاسی پہلوؤں پہ. طبی پہلو ہے تو میرا خیال ہے
زیادہ تر لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے, میڈیکل ٹرمینالوجی بھی سمجھ آ گئی ہے. کچھ لوگ اختلاف کرتے ہیں, کچھ نہیں کرتے, پلیٹلیٹ کے بارے میں کم تھے زیادہ تھے. اب سوال یہ ہے کہ آپ کی پارٹی کے لیے سیاسی طور پہ مشکلات, کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ پی ایم ایل این نے خود نے کہا کہ جی آئیں, خود دعوت دی اس کے لیے. نواز شریف صاحب کو خاموش اگر رہتے اس وقت انہیں بولنے کی ضرورت نہیں تھی, لوگ کہتے ہیں. اب لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس میں خاص طور پہ رول پلے کیا مولانا فضل الرحمان صاحب نے. انہوں نے شکایت لگائی شہباز شریف صاحب کی کہ بھئی یہ ملتے بھی نہیں ہیں, اے پی سی بھی آنے میں نہیں تیار نہیں, اور اسے بلاول بھٹو صاحب نہیں. کل انہوں نے 10 پارٹیوں کا اجلاس کیا, ٹانگا پارٹیاں جس کا کوئی اہمیت نہیں, 2 بڑی پارٹیاں نہیں ہیں تو کچھ بھی نہیں ہے. لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر نواز شریف صاحب اپنا علاج کرواتے, خاموش رہتے تو شاید ان کے لیے مشکلات نہ ہوتی. اب طارق وزیر چودھری صاحب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک طرف حکومت کی ڈیمانڈ ہے, دوسری طرف جس طریقے سے آپ دیکھ لیں عدلیہ کے بارے میں بھی لوگ عام طور پہ کہتے ہیں کہ ان پہ بھی کچھ دباؤ تھا. اور جب آپ نے دیکھا کہ حکومت یہ کہتی رہی ہے پوری کیبنٹ کے جی نواز شریف صاحب کو عدالتوں نے بھیجا ہے. اب سابق چیف جسٹس کھوسا صاحب نے کیا کہا تھا, انہوں نے کہا ہم نے نہیں بھیجا, آپ نے بھیجا, یعنی حکومت نے بھیجا. یہ بھی پہلو ہیں. تو اس لحاظ سے تو آج ہائی کورٹ کی طرف سے جو میرا خیال ہے سب کچھ ہوا, آج جس طریقے سے کہا گیا کہ 10 سپٹمبر کو آپ آئیں, تو بڑا واضح طور پہ لگ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب نے جو وعدے کیے تھے, جو ان کے گارنٹر ہیں, بیماری کی بات انلس کے وہاں سے باقاعدہ طور پہ جو آج پوچھا بھی گیا ان سے کہ جی آپ بتائیں خواجہ صاحب سے بھی کہ جی کوئی رپورٹ سالڈ لے کے آئیں. وہاں کے جو ڈاکٹرز ہیں, وہاں کے ہاسپٹل کہہ رہے ہیں کہ جی ای کین ناٹ موو, ان کو بھیجا نہیں جا سکتا, تبھی بات بنے گی. اس حوالے سے آپ نے دیکھا کہ خواجہ صاحب کو بھی جھنجھلاہٹ میں نے پہلی مرتبہ دیکھی عدالت میں. انہوں نے کہا کہ جی ایک بیمار آدمی ہے, ان کو لانے کے لیے کیوں سب لوگ بےتاب ہو رہے ہیں. سوال یہ ہے چوئی صاحب کہ آپ کی پارٹی کی سیاست کیا ہوگی اگر شہباز شریف صاحب پہ بھی بات آ جاتی ہے کہ جی ان کے لیے مشکلات پیدا ہوگی, پھر کون قیادت کرے گا؟ مریم صاحبہ فل فلیج ابھی تک سامنے نہیں آئی, ابھی تک وہ اداروں کو نہیں للکار رہی جیسے پہلے للکار رہی تھی. اگر وہ سٹیج آ جاتی تو پھر سیاست آپ کی کدھر جائے گی؟ تو آپ فال بیک کرنے کے لیے کیا پوزیشن ہے آپ کی؟ جی شام صاحب, میں تو یہ بات اس سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں ایک اور ٹی وی پروگرام میں کہ اگر کوئی اچھے مشیر ہوں گے موجودہ حکومت کے تو وہ انہیں یہ مشورہ دیں گے کہ میاں نواز شریف صاحب کا پاکستان میں موجودگی, چاہے وہ جیل میں ہو چاہے وہ جیل سے باہر ہو, وہ موجودہ حکومت پہ بہت بھاری پڑے گی. یہ بات انہیں سمجھانے والا کوئی نہیں ہے. نواز شریف پارٹی کی قیادت کر رہے ہیں, وہ لندن میں ہوں, وہ پاکستان میں جیل کے اندر ہوں, جیل کے باہر ہوں, پارٹی کے قائد ہیں, ووٹ بینک ان کا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. شہباز شریف صاحب پارٹی کے صدر ہیں اور ایکٹیو پالیٹکس کر رہے ہیں. مریم نواز صاحبہ ہماری لیڈر ہیں اور وہ بھی جو ذمہ داری پارٹی کی لگا. لیکن اس میں ڈاکٹر صاحب کی میرے حال سے آواز نہیں آ رہی. ڈاکٹر صاحب کو میری آواز آ رہی ہے؟ اسکائپ کا تھوڑا ایشو ہے. لیکن احتشام صاحب آپ کو کیا لگتا ہے اسی سب میں, جس طرح سے عدلیہ کی اگر میں بات کروں تو وہ کر رہے ہیں گورنمنٹ کو کہ آپ نے بھیجا, حکومت کی اگر بات کی جائے تو کہتی ہے تو عدلیہ نے بھیجا ہے, تو کیا لگ رہا ہے؟ دیکھیں ماریا, حکومت کے لیے بھی مشکلات ہیں. آپ کو یاد ہے کہ جس طریقے سے نواز شریف صاحب جب ان کو نکالا گیا اور ان کا یہ منترا بڑا مشہور ہوا تھا مجھے کیوں نکالا, اس کے بعد سے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اقتدار کے حلقوں میں یہ بھی بات ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے کیوں نکالا, یعنی میں نے تمہیں کیوں بھیجا. اب عمران خان صاحب بھی میرے خیال سے کچھ لاسٹ منٹ سے میں طارق صاحب سے بولوں گی اپنا کامنٹ کنٹینیو کر لیں, پھر ہم ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. جی میں عرض کر رہا تھا جی کہ میاں نواز شریف صاحب پارٹی کے قائد ہیں اور پاکستان میں ہوں گے تو پارٹی کی قیادت انشاءاللہ یہاں بھی کر رہے ہیں, وہاں سے بھی کر رہے ہیں. تو یہ تو پی ایم ایل این کا ایشو ہے کہ ہم نے کیسے آگے بڑھنا ہے اور کیسے آگے چلنا ہے. ہر پارٹی جو ہے وہ اپنی نظریات اور اپنا منشور رکھتی ہے, اپنی اسٹریٹجی رکھتی ہے. میاں نواز شریف صاحب بہت قابل احترام ہیں اور ہمارے وہ بہت خواہ ہیں اور ان کی مشاورت جو ہے وہ بڑی اہم ہوتی ہے ہمارے لیے, اور ہم ان کو انشاءاللہ تعالیٰ کبھی بھی یہ نہیں سمجھتے کہ پاکستان کی سیاست میں ان کا کردار کسی حوالے سے کم ہے. مل جل کے آگے بڑھیں گے, اپوزیشن کی جوائنٹ اسٹریٹجی ہے. اچھا, اسی حوالے سے اے پی سی کے حوالے سے بتا دیجیے گا ڈاکٹر صاحب کہ اے پی سی کا کیا کرنا ہے, ہوگی یا نہیں ہوگی؟ ابھی تک ہو نہیں پائی ہے. پہلے بڑی پھر محرم, اب نواز شریف صاحب بھی نہیں آ رہے, تو کیا شہباز شریف صاحب لیڈ کریں گے؟ بھائیا, جہاں پہ اپوزیشن کے 4-6 ممبران بیٹھتے ہیں وہی اے پی سی ہوتی ہے. اے پی سی کا صرف فارملی کسی ہال میں اکٹھے ہونا اور تمام میڈیا کا وہاں پہ آگے ان کی تصویریں بنانے کو اے پی سی نہیں کہتے. اپوزیشن کی آپس میں مشاورت ہو رہی ہے, ہوتی رہتی ہے. نہیں, اسٹریٹجی وہ ہوتی ہے جو حکومت کو کیسے ہٹائیں گے. پولیٹیکل اسٹریٹجی جو ہے وہ کبھی بھی ٹاک شوز میں نہیں بتائی جاتی اور نہ ہی وہ اے پی سی میں سیٹ کی جاتی ہے. آپ شام صاحب سے پوچھیں
یہ اسٹریٹجی وہ ہوتی ہے جو آپ طے کرتے ہیں اور اس کے بعد وقت آنے پہ اچانک سے آپ ڈاکٹر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ میرے خیال ڈاکٹر صاحب کو میری آواز نہیں. ڈاکٹر صاحب آپ نے پروگرام کو اپنا وقت دیا, آپ کا بہت شکریہ. ناظرین یہاں پہ بریک کا ٹائم ہوا ہے, بعد اسی پر میں ایک اوور آل ویو لے لوں گی احتشام صاحب سے بھی, اور اس کے بعد پھر ہم کراچی کے مسائل پر بات کریں گے اور فہیم زمان صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. ساتھ رہیے گا. ناظرین میں پہلے چاہوں گی کہ احتشام صاحب سے اوور آل کامنٹ لے لوں. سر آپ کو کیا لگ رہا ہے نون لیگ کی سیاست اب کہاں پر جا کر رکے گی؟ میرا خیال ہے بہت مشکلات کا شکار ہوں گی, اور جس طریقے سے میرا خیال ہے ان ایکسپیکٹڈ یہ سب کچھ ہوا, اور میری اندر کی اطلاعات میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ کیا ہے کہ پی ایم ایل این کا ایک دھڑا بڑا پریشان ہے کہ ہم نے اپنے لیے خود مصائب کو جو ہے نا دعوت دی ہے, اور یہ عدالتیں بھی خاموش رہتی ہیں, حکومتیں بھی خاموش رہتی ہیں, اور ادارے بھی. نواز شریف کا پیش ہونا, دیکھیں اب پیش ہونا تو یہ کہ پارٹی کو بھی بچانا ہے, اپنی قیادت کو بھی بتانا ہے, اور پھر لوگوں کو بھی سیٹسفائی کرنا ہے. لیکن میرا اپنا خیال ہے لوگ زرداری صاحب کے بارے میں بے شمار باتیں کرتے ہیں, سیاسی طور پہ اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن مجید نظامی مرحوم کہا کرتے تھے مردے ہو رہے ہیں 10 سال کی قید کاٹی, جیلیں کاٹنا آسان کام نہیں ہے. تو وہ تھوڑا پیریڈ دیکھا بھی انہوں نے, ظاہر ہے بیمار بھی ہیں, واپس آ کے جیل میں آنا میرا خیال ہے مشکل بات ہوگی. اور ایک دھڑا ان کا یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے غلط کیا, آپ کو بھی آپ نے ٹائمنگ آپ کی ٹھیک نہیں تھی, آپ کو سوچ سمجھ کے معاملات کو اٹھانا چاہیے تھا, ضروری نہیں تھا کہ اس وقت متحرک ہوتے نواز شریف صاحب اور مریم صاحبہ اور شہباز صاحب کی لائن لیے رکھتے, جس کے بارے میں شیخ رشاد کہتے ہیں کہ گیٹ نمبر 4 پہ وہ بھی جاتے ہیں, میں بھی جاتا ہوں, وہیں پہ رہتے تو معاملہ ٹھیک رہنا تھا. جی ٹھیک ہے. ناظرین تھوڑا سا ہم کراچی کے حوالے سے بات کرتے ہیں. اس وقت ہمیں جوائن کر لیا فہیم زمان صاحب نے, کراچی کے ایکس ایڈمنسٹریٹر رہ چکے ہیں. سر آپ کے پروگرام کا آپ کے وقت کا بہت شکریہ, پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا. ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ جس طرح سے وزیر اعظم عمران خان صاحب 2 دنوں کے لیے کراچی کے دورے پر بھی جا رہے ہیں, اور انہوں نے کراچی کو ٹرانسفارم کرنے کی بھی بات کی ہے, کہہ رہے ہیں کہ ہم کراچی کو ٹرانسفارم کریں گے. 4 بڑے انہوں نے ایشوز بھی بتایا, کہہ رہے ہیں سب سے پہلے ہم اس پہ کام کریں گے. اس میں انہوں نے کہا کراچی کو ہم صاف پانی دیں گے, ہم وہاں سے کچرا اٹھائیں گے, ہم ناجائز تجاوزات وہاں سے ختم کریں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر جو نالے ہیں ان کی صفائی بھی کی جائے گی. آج جو میں دیکھ رہی تھی وہاں پر 27 نالے ہیں, اور 27 کے 27 نالوں پر 80% ناجائز تجاوزات ہمیں دیکھی ہیں. جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا, چونکہ آپ وہاں پر کام کر چکے, آپ وہاں پر رہتے ہیں, تو آپ بتائیں کس طرح سے اس ایشو کو ریزالو کیا جا سکتا ہے کہ جب آگے آنے والے دنوں میں بارشیں ہوں تو یہ سچویشن نہ دیکھنی پڑے جو اس بار ہم نے دیکھی ہے. بی بی کراچی جس طرح سے آپ جانتی ہیں یہ تو 1947 کے بعد کا کراچی ہے نا. 1838 میں انگریز نے کراچی کو جب ٹیک اوور کیا تھا تو یہاں 20-22 ہزار کی آبادی تھی, ٹھیک ہے. مگر یہاں یہ جو خطہ ہے جس کو آپ کراچی کہتے ہیں یہ تو ہزاروں سال سے ہے نا. یہاں بارشیں پہلے بھی ہوتی رہی اور بارشیں کا پانی پہلے بھی نکلتا رہا. تو جو بھی بگاڑ آیا ہے وہ ہم نے پیدا کیا ہے, ٹھیک ہے. ایک شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ کراچی کے اندر آبادی جو ہے وہ بہت تیزی سے بڑھی ہے. ٹوکیو, میکسیکو سٹی, کلکتہ, ممبئی, یہ بڑے شہر تھے اور بڑے ہو گئے. کراچی بیچارہ تو 4-5 لاکھ کی آبادی تھی سن 47 میں, آج 2.5-3 کروڑ کی آبادی ہے. تو پاپولیشن ایکسپلوژن ہوا, اور پاپولیشن ایکسپلوژن کے ساتھ جو ہے اچھا یہ اپنی جگہ پہ ہے, مگر کراچی میں 1947 سے لے کے 70s تک اس طرح سے کچی آبادیوں وغیرہ کا پرابلم نہیں تھا. کراچی امپروومنٹ ٹرسٹ بنا 1951 میں, پھر 57 میں KDA بنا, KMC تھی, نئی آبادیاں, یعنی جہاں اگر آپ کراچی سے واقف ہوں FTC KMC اسپورٹس کمپلیکس, یہاں سب اسکواٹرز ہوتے تھے, جھگیاں, کچی آبادی کہہ لیجیے. مگر کراچی کے شہری اداروں نے ان کو بسایا. پرابلم آئی 1980s میں جب بڑی تعداد میں مشرقی پاکستان سے لوگ کراچی آئے اور دوسرے شہروں سے ڈیولپمنٹ ہوئی, وہ بہت زیادہ ایک دم سے. اچھا اس کے اندر 1985 میں ایک ظلم یہ ہوا کہ کچی آبادی ریگولرائزیشن ایکٹ جو ہے وہ پاس کر دیا گیا. اس کی وجہ سے جو ریاستی ادارے تھے انہوں نے ہاتھ پیر اٹھا لیے, انہوں نے کہا جہاں بیٹھے ہو اس کو ریگولرائز کر دیتے, آپ بیٹھو. نہ پانی ہمارا مسئلہ ہے, نہ سویج ہمارا مسئلہ ہے, نہ بجلی, نہ گیس وغیرہ وغیرہ. اچھا لوگ بھی بڑے خوش کہ ہمیں فری کی زمین مل گئی, اور مجھ جیسے لوگ جو
अपने आप को ब्लीडिंग हार्ट सोशलिस्ट खुद समझते भी हैं, उन्होंने भी कहा वाह वाह बड़ा काम हो गया। मगर इसका जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ वो ये हुआ कि जो सरकार की या रियासत की जिम्मेदारी थी कि मेहनत कशों को, लोअर मिडिल क्लास को हाउसिंग प्रोवाइड करे, उससे उन्होंने हाथ उठा लिया। आखिरी गुलशन इकबाल, शाह फैसल कॉलोनी, नाज़माबाद, लियाकताबाद, ये सब केडीए ने, केएमसी ने बनाया ना। उसके बाद फिर 1982 में केडब्ल्यूएस भी बना। कच्ची आबादी ने मीनवाइल अपना सीवेज जो था वो नदी नालों में डालना शुरू कर दिया था। 87 में पहली बार ये हुआ कि केडब्ल्यूएसबी ने भी अपना सीवेज जो था नदी नालों में डालना शुरू कर दिया। सीवेज सिस्टम जो है उसके ऊपर तवज्जो नहीं दी गई, दोनों मिक्स हो गए। आसान काम है, आबादी है, कहीं पर भी कराची में 12 नाले नहीं है, कराची में बड़े नाले मेरे हिसाब से कोई 41 है और 500 सवा 500 मजीद नाले हैं। अच्छा, इसमें फहीम साहब एक चीज बताइएगा जी फहीम साहब, ये अभी कच्ची आबादियों का आपने जिक्र किया। आमतौर पे कहा जाता है कि 60% कराची में कच्ची आबादियां थी जिनको रेगुलराइज किया गया और ये पॉलिटिकल लोगों ने काम दिखाया। रिजल्टेंटली जिस तरह भी आप बता रहे हैं, पानी, बिजली, गैस, सड़कें कुछ भी नहीं और बनने को दिया ही नहीं। अब मैं अगर बहुत बातें हो चुकी हैं कराची के मसाइल के बारे में, मैं अगर सवाल आपसे सीधा पूछूं, आप ये हमें काइंडली बताएं हमारे नाज़रीन को। आमतौर पे लोग कहते हैं कि जी कराची का मसला स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है, ठीक है जी, और वो कहते हैं इसके लिए जब तक शहरियों को एम्पावर नहीं किया जाएगा, एक आज़ाद इंडिपेंडेंट लोकल गवर्नमेंट, सिटी गवर्नमेंट नहीं कायम की जाएगी, मामला ठीक नहीं होंगे, उसको इख्तियारात दिए जाएं। जैसे कहा जाता है लंदन में, पेरिस में और न्यूयॉर्क में मेयर होता है, पूरी अपनी कैबिनेट होती है, उसके ज़िम्मे किया जाए काम और इसमें कोई इंटरफेरेंस ना हो, मामला पोलिटिसाइज ना हो। आप समझते हैं कि ये एक सोल्यूशन ये हो सकता है? देखिए, ये सिर्फ कराची का मसला नहीं है, पाकिस्तान के हर शहर का मसला है। देखिए, फेडरल गवर्नमेंट यानी कि आपका जो फेडरल, प्रोविंशियल और लोकल गवर्नमेंट का जो सिस्टम है, देखिए फेडरल गवर्नमेंट एनएफसी के अंदर प्रोविंसेस को क्या दे सकती है, मैक्सिमम क्या दे सकती है। सिंध का इस साल का डेवलपमेंट बजट सिर्फ 285 अरब रुपए। कराची शहर को जो वसाइल मिलते हैं, पेपर पे मिलते हैं, वो कोई केएमसी, डीएमसी, वाटर बोर्ड सब मिला के 48, 47, 50 अरब रुपए तो पेपर पे हैं। मुंबई को 600 अरब रुपए साल मिलता है। आप कोई शहर उठा के देख लीजिए, तेहरान देख लीजिए, अब इवन कोलंबो की हालत इन टर्म्स ऑफ वसाइल बेहतर है। अच्छा, मैं ये नहीं कहता कि फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपना जो भी टैक्स कराची से लेते हैं, लाहौर से लेते हैं, वो कराची या लाहौर को देना शुरू करते, मैं नहीं कहता, ना ही मैं सूबाई। मैं ये कहता हूं कि देखिए, आपने अब ये जो बहुत शोर मचा है कि कराची के अंदर बंदर बाट है, बेइंतनाई सिलसिला है लैंड ओनिंग एजेंसीज का वगैरह वगैरह, ये सारी बातें सही हैं, ठीक है। मगर देखिए, कैंटोनमेंट बोर्ड्स की कराची का जो रकबा है, जो अर्बन या जो मेट्रोपॉलिटन एरिया है, वो 500 सवा 500 किलोमीटर है। उसमें से 202 स्क्वायर किलोमीटर 6 कैंटोनमेंट बोर्ड्स बनते हैं। फिर उसके बाद आप आ जाइए केपीटी, रेलवे, सिविल एविएशन, फेडरल गवर्नमेंट का कम्युनिकेशन। लेकिन साहब, लोग सवाल ये करते हैं कि फंड्स का इतना बड़ा सीरियस मसला नहीं है। अभी देखें चीफ जस्टिस साहब ने आज क्या कहा है, वो कहते हैं कि कराची का कोई माली वारिस नहीं है, करता दत्ता कोई नहीं है, माल बनाने का एक मरतबा फिर सिलसिला शुरू हो गया। इत्तेशाम में उधर ही लीड कर रहा था। देखिए, अगर आप पाकिस्तान के शहरों को बेशमूल कराची को, अगर आपको कराची में एक मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन चाहिए, रेलवे की जमीन हो सकती है, कैंटोनमेंट बोर्ड्स की जमीन हो सकती है, फौज डीएचए में अपने ऑफिसर्स को प्लॉट अलॉट कर सकती है, इसी तरह से फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स कर सकती हैं। मगर कराची की मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन का जो आता है वो पूरे शहर पे होना चाहिए। और अगर आप कराची के लोगों को एम्पावर करेंगे, मैं नहीं कहता कि जमीन किसी से आप छीन के केएमसी को दे दें या उसको दे दें, मगर आप कम से कम मेंटेनेंस में ये चीजों के लिए, और कराची के अंदर इतने वसाइल मौजूद हैं कि अगर आप कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन में, मेयर भी नहीं कहता, मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन को अगर आप एम्पावर कर दे तो कराची अपने लिए जो वसाइल जरूरत है वो रेस कर सकता है। फहीम साहब, यहाँ पे ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद मैं आपसे पूछूंगी। मुस्तफा कमाल साहब ने बात की, वो कह रहे हैं सबसे बड़ा मसला ये है कि आबादी को सही से काउंट नहीं किया गया है। इस पर आपसे पूछूंगी, क्या वाकई में ये एक रियल इशू है जो मुस्तफा कमाल साहब रेस करें? नाज़रीन साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। फ़हीम साहब, आज मुस्तफ़ा कमाल साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, वो ये कह रहे हैं कि सबसे बड़ा मसला कराची का मरदमशुमारी का है। अगर लोगों को सही तरीके से आप लोग डिक्लेयर ही नहीं करेंगे तो हल्के सही से पूरे नहीं होंगे। जब हल्के सही से नहीं बनेंगे तो हर हल्के का प्रॉपर जो एक इलेक्टेड बंदा होगा वो किस तरह से काम करेगा? उसमें कहते हैं 1 करोड़ वोट जो है ना, वो कहते हैं वो डिलिमिटेशन जो सेंसस हुई थी वो निकाल दिया गया था। देखिए, कराची एक मेगा सिटी है और कराची के मेगा प्रॉब्लम्स हैं। देखिए, ये बात सही है कि कराची की जो सेंसस हुआ वो उसमें बहुत ज़्यादा ज्यादती हुई। उसमें पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट जो है उसका एक रोल है। कराची को जो भी उस वक्त जो अरबाब इख्तदार थे उन्होंने कराची को अंडर काउंट किया, और हम ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि कराची की आबादी को कम गिना गया। अच्छा, अब वो क्यों किया गया वगैरह वगैरह मैं उस बहस में नहीं जाता। हम तो कहते हैं कि कराची को हर शख्स जो है वो उल्टी छुरी से काटना चाहता है, मगर कराची के साथ हमदर्दी की जगह सिर्फ और सिर्फ वो कहते हैं ना, मगरमच्छ के आंसू कराची के साथ के लिए बहाए जाते हैं। देखिए, डॉन अखबार में शायद जितना मैंने सेंसस के ऊपर लिखा है, अगर आप उठा के देख लें तो आपको मिल जाएगा, और मैंने उसमें बाकायदा मैथमेटिकली प्रूफ किया है कि भाई 14,994 सेंसस ब्लॉक्स बनाए गए थे। 250 से 250 घराने होना चाहिए। 6 बंदों का जो है एक घराना तस्वुर किया जाता है अर्बन सेंटर्स में, तो ये तकरीबन कोई 2.5 करोड़ की आबादी बनती है। आप उसको 1 करोड़ 60 लाख पे ले आए तो मतलब अब मैं ये कोई वो नहीं है, लगभग 1 करोड़ कम कर दिया। बेसिकली जी मैं 1 करोड़ 50 लाख मैं वो नहीं कुछ कह सकता। मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूं कि जब आप ये बददियानती करते हो और फिर आप ये चाहते हो, यानी एक माजी में एक बहुत बड़े अफसर थे कराची में, चले गया वो यहाँ से, तो उन्होंने फरमाया कि कराची वालों को पहले अपने आप को पाकिस्तानी साबित करने की जरूरत है। अब अगर कराची वालों से आप ये कहोगे कि ये पूरा माइंड सेट है, आप कराची के अंदर आप कराची को समझते हो नहीं, आप कराची की सियासी हैयत को नहीं समझते। यहाँ पर कराची में सिर्फ उर्दू स्पीकिंग नहीं रहते। तो इस लिहाज से फ़हीम साहब हम ये कह सकते हैं कि कराची का मसला एडमिनिस्ट्रेटिव से ज्यादा पॉलिटिकल मसला है, जहाँ पे टफ वार है, पॉलिटिकल बैटल लड़ी जा रही है और वसाइल की जंग है, वसाइल सारे लूटना चाहते हैं। जी देखिए, पॉलिटिकल फेलियर है, गवर्नेंस का फेलियर है, और वसाइल को लूटना चाहते हैं, कन्फ्लिक्टेड वेस्टेड इंटरेस्ट है। मगर मैं ये कहता हूं कि अगर आप पॉलिटिकल और गवर्नेंस का सिस्टम ठीक कर लें तो कराची शहर आपको कोई तकलीफ के बगैर, ना आपसे कोई एडिशनल वसाइल मांगे बगैर अपने आप को मैनेज कर सकता है। और अगर कराची अपने आप को मैनेज करेगा तो वो पाकिस्तान के लिए फायदा होगा। 1998 में 1 करोड़ कराची की आबादी थी, 22,000 बसें थी, 3.5 लाख रजिस्टर्ड मोटरसाइकिल्स थी, 3 लाख कारें थी। अभी 2018-2019 में आबादी तो आप गवर्नेंस की बात कर रहे हैं, गवर्नेंस का तो बड़ा इशू डेफिनेटली अपनी जगह पे है, लेकिन रियलाइजेशन ये सारी पॉलिटिकल पार्टी जो पीटीआई, एमक्यूएम, पीपल्स पार्टी वहाँ पे है, अब इनका जो रोल है, बैठते हैं और तय करते हैं चीजें ठीक करेंगे, उसके बाद फिर इनके बयानबाजी और पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग, इससे भी तो बहुत नुकसान हो रहा है ना। अब आप मुझे ये बताइए कि कराची में अगर मैं पीटीआई के लोगों की गिनती कराना शुरू कर दूं, या फिर अब मैं चलिए इस शहर में 4 जानने वाले रह गए, वो भी सब नाराज हो जाएंगे, मगर मुझे ये बताइए कि इनमें से समझ कितनों को है? इन सब में से किसी ने पॉलिटिकल इकोनॉमी, पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी, इस किस्म की कभी किसी चीज ने किसी पढ़ा है, समझा है? सियासत में इनका कोई माजी है? कोई सड़क के ऊपर मोहल्ले में किसी ने काम किया है? आप पीटीआई की पूरी कराची की लीडरशिप डिफेंस क्लिफ्टन से है। सर, मुझे बताइए, अभी पीटीआई ये कह रही है कि अब हमने कराची को ट्रांसफॉर्म करने की बात की है और एक प्लान भी दिया, तो आपको क्या लगता है वो इम्प्लीमेंट हो सकेगा क्या? वो जिसमें मराहिल हैं कुछ। आप देखिए, वजीर आजम साहब ने कहा कराची में हम पानी का मसला हल करेंगे, साफ पानी का मसला। मेरा दिल चाहता है उनसे मैं पूछूं कि भाई ये मुझे बताते हो इस बात का मतलब क्या है? 2006 से लेके आज तक, यानी पिछले 14 साल में कराची में एक एडिशनल बूंद पानी नहीं आई। 1998 में जो पानी आ रहा था या 2004 में या 6 में, उसको जरा देखो और आज देखो, वही है।
लोग बढ़ गए, K4 आप बना रहे हो, K4 एक कंप्लीट डिजास्टर है, वो कभी पानी नहीं आएगा, पता तो नहीं कह रहे हैं 50 ना अरब आप हम खर्च करेंगे, तो मैं यही नहीं पूछ कर रही हूँ, क्या सकते। इम्प्लीमेंट हो सकता है इस पर कुछ? नहीं हो सकता, टेक्निकली वायबल नहीं है, फीजिबल नहीं है। आप खड्डे खाड़ियों से छलांगे लगा के, मैं तो भाग के आ नहीं सकता, उसमें से पानी बेचारा कैसे आएगा? फैज़ा, ये पॉलिटिकल लोगों का जो बड़ा प्रोफाउंड इंटरेस्ट है पीपल्स पार्टी PMLN का, आप देख लें कि लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को तबाह बर्बाद कर दिया उन्होंने। ये लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन भी नहीं कराना चाहते, बिल्कुल डोरमेंट हो गए अदारे। आपके ख्याल में क्या ये अगर एक बाकायदा एक इलेक्टेड आदमी हो, मेयर हो, सारी चीज़ें समझता हो, इख्तियारात दिए जाएँ और उसमें और इंटरफेरेंस ना हो, तो आपके ख्याल में अब जो नया एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर करने की बात हो रही है, गवर्नमेंट ने अपना एक ढागा यूनुस साहब का नाम दिया, कुछ और कर रहे हैं, तो ये सियासी तौर पे अगर ये बंटवारा होगा तो फिर तो मामला ठीक नहीं होगा कि मेरा आदमी लग जाए बस। इत्तिशाम, देखिए, ये चेहरे बदल लें, किसी दूसरे को ले आए, यूनुस डागा मेरा बहुत प्यारा दोस्त है, उसको ले आओ, मुझे ले आओ, कम से कम मेरे तो वाले साहब किबला भी कुछ नहीं बिगाड़ सकते कराची शहर का, जो इसमें बदहाली है। देखिए, कराची के निजाम का प्रॉब्लम है, कराची को जिस तरह से काटा छाटा गया है, ऐसा है जैसे एक A4 साइज का कागज लेके पहले सीधी सीधी पट्टियां काटी गई, फिर दाएं से काटी गई, बाएं से काटी। ये शहर मेगा सिटीज ऐसे नहीं मैनेज हो सकते। आपको जो वसाइल चाहिए, जो टैक्सेस चाहिए, आप लेते रहो, आपको उससे कौन रोक रहा है? मगर कराची को आप इख्तियार दो, कराची के शहरियों को इख्तियार दो। आप कराची के अंदर कितने डॉक्टर्स टैक्स देते हैं, कितने वकील टैक्स देते हैं, कितना कराची में इतना पोटेंशियल है टैक्स देने का, आपकी टैक्स मशीनरी नहीं दे सकती। मुझे ये बताइए, आप कहते हो कि कराची से बरसाती पानी का निकाल, सर, अब क्या पॉसिबल है, अब पॉसिबल है कि कराची के पूरे प्लान को, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को हम रिविजिट कर रहे हैं और दोबारा से एक प्रॉपर सिटी बन जाए और मसले भी ना हो? देखिए, प्रॉपर सिटी कराची है, कराची से ज्यादा रेजिलिएंट सिटी। नाजायज तजावुजात जगह जगह, नाले, नाजायज तजावुजात, देखिए, नाजायज तजावुजात दुनिया में कहीं भी बुलडोजर से नहीं हटाई जाती। देखिए, नाजायज तजावुजात कौन करता है? अब शहर कायद कहते हुए शर्म आती है फैज़ साहब इसको, इसलिए तो मैं कह रही हूँ कि वो शहर शर्म आती है। देखिए, एक 2003-2004 में हमारे ठीक है। मरहूम दोस्त थे उमर अजहर खान, उन्होंने, वो मिनिस्टर थे फॉर फेडरल लोकल गवर्नमेंट, उन्होंने एक स्टडी कराई थी कच्ची आबादियों पे। लाहौर में 4,52,000 लोग ठीक है। कच्ची आबादी में रह रहे थे, 19,800 सा पिंडी प्रोग्राम में, का टाइम और खत्म। कराची में 60। फहीम साहब, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को पर टाइम दिया। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो चुका है। एट द एंड कराची के मसाइल का हल जरूरी है, इतना ही कहूंगी। नाज़रीन, प्रोग्राम का टाइम खत्म हो चुका है, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।